السلام علیکم اٹس ڈاکٹر بخاری بائی بخاری میڈیکوز۔ آج ایک چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو آج ہم بیسیکلی ڈسکس کریں گے کہ اگر کسی کو بخار ہے اور اس کے ساتھ کھانسی ہے تو کون سی دوائیں جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں اوور دا کاؤنٹر لے کے۔ بہتر تو یہ ہے کہ کسی ڈاکٹر کے پاس جائیں، آپ کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس، آپ کے پراپر جو ہے وہ کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ ہو، ٹیسٹ ہو، بلڈ ٹیسٹ، چیسٹ ایکس رے، اور اس کے بعد جو ہے آپ کا ڈائگنوسس بنے اور ہسٹری ایگزامینیشن بھی ہو۔ لیکن اوور دا کاؤنٹر جو ہے نا، اگر آپ میڈیکیشن یوز کرنا چاہتے ہیں تو کچھ میڈیسنز میں بتا دیتا ہوں۔ آپ جو ہے وہ کومیکسیکلیو ٹیبلٹ، لائک اس کے برانڈ جو ہیں وہ اگمنٹن مشہور زمانہ اور کیلاماکس 625 میں صبح شام استعمال کر سکتے ہیں، 625 ملی گرام میں MG میں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد کپ سپریسنٹ سرپ یوز کر سکتے ہیں، ہائیڈرلین DM کورکس ٹی 2 چمچ صبح دوپہر شام۔ اور اس کے بعد اینٹی الرجک ٹیبلٹس میں آپ جو ہے نا ٹیبلٹس اس کے برانڈ جیسے سافٹن ہو گیا، اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں لائک اینٹیال، اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ اور ٹیبلٹ جو ہوتی ہے وہ فیکزوفیناڈائن 120 mg یعنی فیکزٹ میں آ رہی ہوتی ہے، وہ آپ نے ڈیلی کا ایک کھانی ہے۔ اور اس کے بعد ٹیبلٹ پیراسیٹامول، پیناڈول، کیلپول، فیبرول کی فارم میں آتی ہے، صبح دوپہر شام ایک ایک آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس سے جو ہے کافی فرق پڑ جائے گا۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔